बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, गुज़िश्ता 24 घंटों में 24 कैरात सोने की फी तोला कीमत में ₹1000 का इजाफा हुआ है। 22 कैरात सोने की फी तोला कीमत में ₹1000 का इजाफा हुआ। 24 कैरात सोने की फी तोला कीमत ₹2,25,000 हो गई है। 22 कैरात सोने की फी तोला कीमत ₹2,06,200 हो गई। 24 कैरात सोने की फी ग्राम कीमत ₹19,200 हो गई। 22 कैरात सोने की फी ग्राम कीमत ₹17,600 हो गई है। सोने की बढ़ती कीमतों के हवाले से आपको अपडेट करते चलें। 24 कैरात सोने की फी तोला कीमत में ₹1000 का इजाफा हुआ है। 22 कैरात सोने की फी तोला कीमत में ₹1000 का बड़ा इजाफा हुआ। बहावलपुर के सरकर्दा कायदीन की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सुबह बहावलपुर बहाल तहरीक के शहीद रहनुमाओं से इजहार यकजहती। मजीद जान लेते हैं ताहिर जोया से। बिल्कुल जी, बहावलपुर सूबा यहाँ की आवाम का देरीना मुतालबा रहा है, लेकिन ये जो मुतालबा है ये एक तहरीक की सूरत में तो हमें नज़र आता है, लेकिन एक तंजीम, एक मुनज़्ज़म तंजीम और एक नज़रिए में बदलता नज़र नहीं आता। इस वजह से आज एक जो इत्तेहाद है बहावलपुर सूबा बहाली का, जो कायदीन उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया, उनसे बात भी करते हैं कि क्या एक नई जान डाली जा रही है इस तहरीक में। क्या समझते हैं कि अब की जो तहरीक है ये कितनी जो है वो मजबूत होगी? अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत अच्छा सवाल है आपका। इस तहरीक को तो बहुत पहले कामयाब हो जाना चाहिए था। आज तो हम इसका समर खा रहे होते बैठे हुए, और हमारे जो यहाँ की आवाम है इसका पुरसी और गुर्बत की जो बदतरीन लकीर है उससे भी नीचे जा चुकी है। और बार बार हम ये अरसा दराज से ये बावर कराना चाहते हैं, कराते रहे हैं अपनी जितनों भी सरकर्दा हमारी हुकूमतें हैं या इस्टेब्लिशमेंट हैं उनको, कि जिन लोगों को आप कमज़ोर करना चाहते हो वो ऑलरेडी कमज़ोर हो चुके हैं। अब या तो उनको हक दे दें आप, या उनको मार डालें, उनको ख़त्म कर दें। तो लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं, उनके पास तालीम के वसाइल नहीं, कुछ भी नहीं है। तो हम अब तो अपनी जान हथेली पे लेके इस वक्त हम मौजूद हैं, और ये मैसेज आपके तवस्सुत से, आवाम के तवस्सुत से, दूसरे मीडिया के तवस्सुत से, हर लिहाज से मैं ये बावर कराना चाहता हूँ कि जिस तरह मैंने पहले भी अर्ज़ किया है कि चूँकि ये हक है और हम सब लोग जो हैं बशमूल मेरे, हम इसको इबादत समझ के कर रहे हैं। बिल्कुल जी, इबादत समझ कर रहे हैं, और आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो भी इसी का हिस्सा है कि जो सूबा बहावलपुर है उसको बहाल होना चाहिए, और जो जायज़ हकूक़ हैं यहाँ की आवाम के वो उनको मिलने चाहिए। जी ताहिर जोया, बहुत शुक्रिया अपडेट के लिए। अब आपको बताएं, मुल्तान डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में केस की तादाद बढ़ने लगी। केस की तादाद बढ़ने की वजह से साइलिन को बर वक्त इंसाफ मिलना मुश्किल हो गया। वकला का जजेस की तादाद बढ़ाने का मुतालबा। मजीद तफसीलात बता रहे हैं ओन अब्बास। जी बिल्कुल, इस वक्त हम मुल्तान ज़िला कचहरी में मौजूद हैं। अगर बात की जाए फैमिली केसेस के हवाले से, सिविल केसेस के हवाले से, क्राइम केसेस के हवाले से, तो रोज़मर्रा के इसमें काफ़ी हद तक इजाफा होता चला जा रहा है। आखिर इजाफे की वजह क्या है, आज हम जानेंगे सीनियर एडवोकेट इमरान खाकवानी साहब से। सर बताइएगा, जिस तरह से यहाँ पर केसेस की तादाद में इजाफा होता चला जा रहा है, जिसकी वजह से जो साइलिन होते हैं उन्हें बर वक्त इंसाफ भी नहीं मिल पाता, तो इसकी बुनियादी वजह आप क्या समझ रहे हैं? कोर्ट वर्क जो है वो प्रेशर ज़्यादा है, नंबर ऑफ़ जजेस हमारे पास कम है, तो उस हवाले से ज़र सी बात है, एक जज जो है वो एक डेली की 150-200 की कॉज लिस्ट देखता है, तो डेफिनेटली उसके काम को जो एफिकेसी है वो इफेक्ट होती है। जितना प्रेशर मुल्तान डिस्ट्रिक्ट में है केसेस के हवाले से, क्रिमिनल और सिविल, तो मैं समझता हूँ कम अज़ कम जो यहाँ रिक्वायरमेंट है बेसिक, वो 80+ सिविल जजेस की रिक्वायरमेंट है, और इसी तरह एडिशनल जो हैं वो 50 के करीब एडिशनल रिक्वायर्ड हैं कि यहाँ अगर वो यहाँ आ जाएं और कोर्ट्स प्रॉपर उनको मिल जाएं तो वो उस माहौल में केसेस को जल्दी निपटा सकते हैं और अपनी काम की एफिशिएंसी को बढ़ा सकते हैं। और इस हवाले से अगर इस पे काम होना चाहिए, और इसमें मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस ऑफ पंजाब से गुजारिश करूँगा कि इसको जल्द अज जल्द इस चीज़ को इसको सॉर्ट आउट किया जाए, और लोग जो कोर्ट्स में आके यहाँ परेशान होते हैं, दर दर की ठोकरें खाते हैं और उनको इंसाफ नहीं मिलता, तो उसकी जो मेन वजह है वो यही है कि यहाँ का एटमॉस्फेयर इतना कंजस्टेड है कि कोर्ट रूम्स इतने छोटे हैं कि एक जज बेचारा जब उसके पास लिस्ट इतनी लंबी होती है तो उस पर इतना काम का प्रेशर होता है, तो वो ना प्रॉपर काम कर सकता है और ना ही प्रॉपर वो केसेस को जो है मेरिट भी डिसाइड कर सकता है। जी बिल्कुल, यहाँ पर वकला का यही कहना था कि नंबर ऑफ़ जजेस जो हैं यहाँ पर वो भी महदूद हैं, उन्हें उनकी तादाद को भी बढ़ाना चाहिए। उसके साथ साथ जो हमारे मुल्क की माशी हालात हैं, जब तक वो भी स्टेबल नहीं होंगे, बेहतर नहीं होंगे, तो जो केसेस हैं उनकी शरह में इजाफा होता चला जाएगा। जी
رحیم یار خان میں چیک 102 سربھوری کے رہائشی 3 بچوں کے مبینہ اغوا ہونے کا معاملہ، تھانہ صدر پولیس نے 4 گھنٹوں میں بچوں کو تحویل میں لے کر والدین کے حوالے کر دیا۔ اس پر مزید بات کر لیتے ہیں عامر بھٹی سے۔ بالکل رحیم یار خان میں تھانہ صدر پولیس کی ایک اہم کارکردگی جو ہے وہ سامنے آ چکی ہے کہ رحیم یار خان کے نواحی علاقے چک 102 سربھوری میں جو ہے 3 بچے جو ہے گھر سے لاپتہ ہوئے تھے اور ان کے اغوا کے حوالے سے سوشل میڈیا پہ ایک بڑی جو ہے ہائپ کریٹ ہو گئی تھی۔ اس حوالے سے پولیس جو ہے ان ایکشن آئی اور اس کے ساتھ ساتھ بچوں کو 4 گھنٹوں میں جہاں بازیاب کرا دو، اس کے ساتھ ساتھ ان کے اہل خانہ تک بھی پہنچا دیا۔ اے ایس پی صدر سرکل دانیہ رانا ہمارے سماعی ان سے جانتے ہیں۔ میں بتا کہ یہ معاملہ کیا ہے، بچے کس طرح سے گھر سے بھاگے تھے اور پولیس نے کیسے جو ہے چند ہی گھنٹوں میں اس پورے کیس کو جو ہے سالو کیا اور بچوں کو ان کے والدین تک پہنچایا؟ جو بھاگنے والے بچوں میں شامل تھی 14 سالہ شازیہ، 11 سال اسام اور ان کی نوکرانی جو تھی عطیہ، یہ ان بچوں میں، یہ ان تینوں میں شامل تھے۔ یہ گھر سے ایک پلان بناتے ہیں بچے آپس میں ہی کہ ہمیں فیمس ہونا ہے۔ فیمس ہونے کے چکر میں انہوں نے فرسٹ تو پلان یہ بنایا تھا کہ ہمیں جانا ہے کراچی، پر ان کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے تو یہ باولپور تک ہی گئے اور ہم نے ناکہ بندی اور ہر چیک پوائنٹ ان اینڈ آؤٹ آف دا ڈسٹرکٹ، پولیس اسٹیشن، جو ریلوے اسٹیشن ہے، جو بس پوائنٹس ہیں، وہاں پہ ہم نے چیکنگ کرنا شروع کر دی۔ گاڑیاں، ان کی فوٹیج بھی ملی لاسٹ، جو کہ پلے لینڈ ایریا سے۔ اس کے بعد سے ہم بھی کافی کنفیوز تھے کہ بچے گئے کدھر۔ تو ہمیں 4 گھنٹے بعد یہ اطلاع بھی موصول ہوئی کہ بچے بھاولپور پہنچے ہیں۔ وہاں سے ہم نے بچوں کو ریکور کروایا اور یہ صرف پولیس کی انتھک محنت تھی، ہمارے اس سرکل کی، یہ پوری سرکل کے سارے پولیس اسٹیشنز، ایس ایچ او صدر خاص طور پہ ان کی بھی کارکردگی اور بھی ساروں نے ہیلپ کی اور یہ ہم نے کیس ود ان 4 آورس ٹریس کیا اور رات کو ہی بچوں کو ان کے پیرنٹس کے حوالے کیا۔ اور صرف اس کے پیچھے یہی ریزن تھا کہ دیور وانٹڈ ایک ایڈونچر کرنے کے لیے، ایک کہ بینگ فیمس، جس وجہ سے دے رین اوے اینڈ پھر دے ور سم ہاؤ ریکورڈ ایز ویل۔ بالکل ہمیں تفصیلاً بتایا گیا کہ کس طرح بچے جو ہے تھے وہ گھر سے بھاگے، والدین پریشان تھے، پولیس نے کس طرح سے پوری ٹیم کی طرح مل کے جو ہے 3 سے 4 گھنٹوں میں بچوں کو جہاں تک تحویل ملے تو اس کے ساتھ ساتھ ان کے والدین تک پہنچا دو، اور اس کے ساتھ ساتھ جہاں شہریوں کی جانب سے پولیس کی اس کارکردگی کو خوب سراہا جا رہا ہے تو والدین کی جانب سے بھی پولیس کو جو ہے۔ جی بہت شکریہ عامر بھٹی۔ ملتان میں تحریک انصاف کی جانب سے سپریم کورٹ کے ساتھ اظہار یکجہتی۔ ملتان میں 218 سے زائد مقامات پر پی ٹی آئی کارکنان کے مظاہرے، وائس چیئرمین تحریک انصاف شاہ محمود قریشی کی بھی احتجاجی مظاہرے میں شرکت، کارکنان کی چیف جسٹس کے حق میں نعرے بازی۔ وائس چیئرمین تحریک انصاف شاہ محمود قریشی کی بھی احتجاجی مظاہرے میں شرکت کی گئی۔ ملتان میں تحریک انصاف کی جانب سے سپریم کورٹ کے ساتھ اظہار یکجہتی۔ ملتان میں پنجاب کی 9 ڈویژن کی 118 مویشی منڈیوں کی نیلامی کی جا رہی ہے۔ ملتان ڈویژن 15 مویشی منڈیوں کی نیلامی کا عمل مکمل کر لیا گیا۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر کا کہنا تھا کہ مویشی منڈیوں کی نیلامی کا عمل 3 روز میں مکمل کیا جائے گا۔ جسونت گڑھ کی بولی 63 کروڑ روپے لگا کر ملک ریاست خان کامیاب قرار پائے ہیں۔ ترجمان کے مطابق مویشی منڈی سامورانا کی بولی 3 کروڑ 61 لاکھ روپے لگا کر ملک لیاقت کامیاب قرار پائے ہیں۔ مویشی منڈی لڈن کی بولی 22 کروڑ 51 لاکھ 50 ہزار روپے لگا کر میاں محمد خان کامیاب قرار پائے۔ مویشی منڈی جمیلارا کی بولی 70 لاکھ 20 ہزار روپے لگا کر واحد مشال کامیاب قرار پائے۔ مویشی منڈی ماچھی کی بولی 2 کروڑ 25 لاکھ 10 ہزار روپے لگا کر محمد کاشف کامیاب قرار پائے۔ مویشی منڈی گھگو کی بولی 3 کروڑ روپے لگا کر سید خالد شہزاد کامیاب قرار پائے۔ مویشی منڈی ٹیبا سلطان کی بولی 15 لاکھ 30 ہزار روپے لگا کر محمد انور کامیاب قرار پائے۔ مویشی منڈی جلال پور کی بولی 15 لاکھ روپے لگا کر محمد ابرار کامیاب قرار پائے۔ کوٹدو ضلعی اور مرکزی انجمن تاجران کے وفد کی صدر رانا عبدالعزیز خان کی قیادت میں اسسٹنٹ کمشنر محمد اصغر اقبال لغاری سے ملاقات۔ تاجران کی جانب سے جنرل بس سٹینڈ، سلاٹر ہاؤس سمیت شہر کے متعدد علاقوں کے سیوریج سسٹم اور صفائی ستھرائی کو بہتر کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی ہدایت پر ملتان پولیس لائن میں افسران اور اہلکار کی میڈیکل اسکریننگ جاری۔ میڈیکل کیمپ میں اب تک 300 سے زائد آفیسرز اور اہلکاروں کا ٹیسٹ کیا جا چکا ہے۔ اسی حوالے سے ایس پی پولیس کا کیا کہنا تھا، یہ آپ کو سنواتے ہیں۔
ڈسٹرکٹ کی جو پولیس ہے اس کی اسٹرینتھ ہے 5190 اور ہم نے کیونکہ باقی ہمارے ساتھ اور ایجنسیوں کے لوگ بھی ہیں جس میں سی ٹی ڈی ایس پی یو ٹیلی کام ٹریفک اور اس کے ساتھ اسپیشل برانچ جو ان کی پوری تعداد ہمارے پاس ہے 7558 لوگوں کی ہیلتھ اسکریننگ ہونی ہے اور اگر ان میں کوئی سیریس ہوگا تو اس کی ٹریٹمنٹ ہوگی. اس کا ایک فائدہ یہ ہے کہ ملازمان کی ہیلتھ سے متعلق پریکاشنز کا پتہ چل جائے گا. ان کی کوئی اگر بیماری گفتگو آپ نے سنی. اب آپ کو بتائیں خانپور میں کپاس کی پیداوار میں اضافے کے حوالے سے انتظامیہ کی طرف سے میونسپل کمیٹی ہال میں نمبردار کنونشن کا انعقاد کیا گیا. اس پر مزید تفصیلات جانیں گے عامر سہیل سے. جی انعقاد کیا گیا ہے. یہاں پر ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر بتائیں گے یہ جو کپاس کی پیداوار کو بہتر بنانے کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس دفعہ گورنمنٹ نے کپاس کی فصل کو انسینٹیوائز کیا ہے. جو بیج ہے اس کے اوپر سبسڈی اناؤنس کی ہے, فرٹیلائزر کے اوپر سبسڈی ہے. اس کے علاوہ کپاس کے ہر کھیت کی انشورنس کروائی جا رہی ہے تاکہ اگر کسی کی 20 من سے کم پیداوار ہو تو وہ جتنی پیداوار کم ہوگی وہ جو بھی بیمہ کمپنی ہے تکافل والے وہ کسان کو اس کی کمپنسیشن دیں گے. اس کے علاوہ گورنمنٹ نے رحیم یار خان کے لیے 7,39,000 ایکڑ کا ٹارگٹ مقرر کیا ہے اور ایگریکلچر کی ٹیم اور ایڈمنسٹریشن ہم سارے انشاءاللہ فیلڈ میں نکل آئے ہیں. ہم کوشش کریں گے کہ ہم اس ٹارگٹ کو نہ صرف اچیو کریں بلکہ اس سے بھی آگے جائیں. جی بالکل, جیسا کہ ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان بتا رہے تھے کہ گورنمنٹ کی طرف سے دیا گیا ٹارگٹ بھی اچیو کیا جائے گا. ذمہ داروں کی آسانی کے لیے اگر ان کی کپاس میں کوئی نقصان ہوتا ہے تو ان کو حکومت کی طرف سے ایک انشورنس. عامر سہیل ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ اپڈیٹ کے لیے. نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی.